السلام علیکم فرینڈز، یوٹیوب سٹار ٹی وی ساتھ میں ہوں وقار حسین، اور آج میں آپ کے لیے ایک بہت خوبصورت غزل لایا ہوں. اس غزل کو لکھتے ہیں جاوید حسین صاحب، اور میں آپ سے یہ ریکویسٹ ضرور کروں گا کہ اگر آپ کو ہماری غزل پسند آئے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کیونکہ اگر آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں گے تو اس میں یہ ہوگا کہ ہماری نیکسٹ آنے والی غزل آپ کو ٹائم پہ مل پائے گی. اور اس غزل کو لکھتے ہیں جاوید حسین صاحب، بہت ہی خوبصورت شعر لکھے ہیں انہوں نے، تو سو میں آپ کو سناتا ہوں. اگر آپ کو پسند آئیں تو ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور کمنٹ بھی کیجیے. ہر چیز دعاؤں میں ملا کرتی ہے سنا ہے، ہر چیز دعاؤں میں ملا کرتی ہے سنا ہے، پر میری دعاؤں کا اثر تک نہ ہوا ہے. پرجوش زمانے کی رقابت کی قسم، پرجوش زمانے کی رقابت کی قسم، تم میری انمول ضیافت کی وہ توقیر ضیا ہے، تم میری انمول ضیافت کی وہ توقیر ضیا ہے. تیرے وصل کی راحت نہ ملی تجھ سے بچھڑنا کیسا، تیرے وصل کی راحت نہ ملی تجھ سے بچھڑنا کیسا. قسمت کا کرم یہ ہے کہ تم مجھ سے خفا ہے، اور زور خلش یاد تیری اور تیرا غم، اور زور خلش یاد تیری اور تیرا غم. یہ میرے لہو کا ہی تو رنگ ہنا ہے، کیسے میں خود کو انمول کہوں زمانے میں، کیسے میں خود کو انمول کہوں زمانے میں. میری ہی طرح بھٹکتی میری صدا ہے، مجھے اپنی محبت کے بھرم کی بھی سزا ہے، مجھے اپنی محبت کے بھرم کی بھی سزا ہے. میں چھوڑ دوں اس کو مجھے الہام ہوا ہے، میں چھوڑ دوں اس کو مجھے الہام ہوا ہے. جاوید یہ محبت کے تقاضے بھی عجب ہیں، جاوید یہ محبت کے تقاضے بھی عجب ہیں. سب کچھ بھی لٹا دو تو حق پھر بھی نہ ادا ہے، سب کچھ بھی لٹا دو تو حق پھر بھی نہ ادا ہے. تو یہ جو غزل لکھتے تھے جاوید حسین صاحب، ابھی میں آپ کو تھوڑی ہی دیر میں جاوید حسین صاحب کی جو ہے ایک تصویر کا دیدار کروانا چاہوں گا، اور ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ آپ اگر کوئی ان کی شاعری یا اس کے علاوہ ان کے ساتھ کوئی بھی اس حوالے سے بات چیت کرنا چاہتے تو آپ ان کو فیس بک پہ سرچ کر سکتے ہیں جاوید حسین صاحب. اور ساتھ میں اینڈ پہ جاتے ہوئے بھی یہی کہوں گا کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور لائک کیجیے، ویڈیو کو شیئر کیجیے، اینڈ سننے کے لیے سو تھینک یو.